اب میرے مقابل میں کوئی ٹھہرے بھی کیسے، شبیر سے لایا ہوں میں شبر کا قصیدہ۔ جناب حسن فراز صاحب کے مختصر مگر جامع کلام کے بعد مؤدبانہ التماس کر رہا ہوں جناب ناصر جرولی صاحب کی خدمت میں کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سنائیں۔ چند اشعار مقدور کہ مدا کی محفل سجی غربت میں شبر کے لیے، مدا کی محفل سجی غربت میں شبر کے لیے، شمع روشن ہو گئی مہر منور کے لیے۔ مدا کی محفل سجی غربت میں شبر کے لیے، شمع روشن ہو گئی مہر منور کے لیے۔ عرش کو تارے نے کیوں چھوڑا تیرے در کے لیے، عرش کو تارے نے کیوں چھوڑا تیرے در کے لیے، سمجھے جب بیٹھے تیری چوکھٹ پر پل بھر کے لیے، سمجھے جب بیٹھے تیری چوکھٹ پر پل بھر کے لیے۔ اور ہر عمل حسنین کا کار پیمبر کے لیے، ہر عمل حسنین کا کار پیمبر کے لیے، ہیں رواں دونوں سمندر ایک سمندر کے لیے۔ ہر عمل حسنین کا کار پیمبر کے لیے، ہیں رواں دونوں سمندر ایک سمندر کے لیے۔ مانگنے علم آ گیا پھر باب شبر پر ادو، مانگنے علم آ گیا پھر باب شبر پر ادو، پھر جبی نے جہل نے بوسے اسی در کے لیے۔ مانگنے علم آ گیا پھر باب شبر پر ادو، پھر جبی نے جہل نے بوسے اسی در کے لیے۔ اور ربط ایک تحریک کا ہے دوسری تحریک سے، ربط ایک تحریک کا ہے دوسری تحریک سے، شام سے تیری وغا ہے صبح سرور کے لیے، شام سے تیری وغا ہے صبح سرور کے لیے۔ اور ذکر شبر کا کرو ناصر پے ذکر خدا، ذکر شبر کا کرو ناصر پے ذکر خدا، آئینے کے حق میں بولو آئینہ گر کے لیے۔ ذکر شبر کا کرو ناصر پے ذکر خدا، آئینے کے حق میں بولو آئینہ گر کے لیے، آئینے کے حق میں بولو آئینہ گر کے لیے۔